नंबर देख के ये होता है गवर्नमेंट। कितना अपनी जान से भी ज्यादा। कभी छोड़ के तो नहीं जाओगे? नहीं, पक्की बात है? वादा तुमसे। झूठू। हम कैसे लग रहे हैं दोनों? अपने दिल से पूछ लो। मैं बूझो तो नहीं लग रही? है थोड़ी बड़ी बूझो ही लग रही। अच्छा नहीं ना। देखो मैं चौधरी फैसल दी आज की मैं कमजोर हो गई हूँ। ओए हो छोदी। मैं बिलावल भुट्टो से अपील कर रही हूँ। उर्दू डिस्कवरी के क्या ये- मुआज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, भावलपुर की इस्लामिया यूनिवर्सिटी के वीडियो स्कैंडल को अगर मदर ऑफ ऑल स्कैंडल बल्कि सदी का सबसे बड़ा स्कैंडल कहा जाए तो गलत नहीं होगा। तालीमी इदारे और दरसगाहें वो जगह होती हैं जहां जंग के दौरान दुश्मन तक हमला नहीं करता, लेकिन ममलकत खुदादाद की हर रुत निराली है। यहाँ हवस के पुजारियों और जिनसी दरिंदों ने यूनिवर्सिटी के तकद्दुस तक को नहीं बख्शा। जैसे जैसे वीडियो स्कैंडल की तहकीकात आगे बढ़ रही हैं, वैसे वैसे तहलकाखेज और होश उड़ा देने वाले हकायक सामने आ रहे हैं। यूनिवर्सिटी के गिरफ्तार चीफ सिक्योरिटी अफसर ने राज उगलना शुरू कर दिए। इसकी बताई गई इंफॉर्मेशन के नतीजे में खुरा लाहौर मॉडल टाउन तक पहुंच चुका है। एक बहुत ही बड़ी और असो रसूख वाली खातून सियासतदान का नाम भी स्कैंडल से जोड़ा जा रहा है। क्या वाकई ये सारा मामला भी इसी टोटा फैक्ट्री की एक कड़ी है? क्या इस सारे केस की साफ शफाफ तहकीकात हो सकेंगी? दोस्तों, आजादाना इंक्वायरी के नतीजे में ही दूध का दूध और पानी का पानी अलग हो सकेगा। ये सिर्फ तालिबात को ब्लैकमेल करके इनकी गंदी और नंगी वीडियोस बनाने का मामला नहीं है, बल्कि चर्स, आइस क्रिस्टल, हीरोइन, शराब, कोकीन और दूसरी मंशियात भी इस सब से जुड़ी हुई हैं। सबसे अफसोसनाक पहलू यह है कि जामिया के असातिज़ा इस घिनौने खेल में मुलविस निकले हैं। इन तमाम बातों की सदाकत इसलिए भी दिखाई दे रही है क्योंकि यूनिवर्सिटी इंतजामिया इस मामले पर वाज़े और दो टोक मौकफ देने से मुसलसल न सिर्फ गुरेज कर रही है, बल्कि वाइस चांसलर तो इंक्वायरी कमेटी और पार्लिमानी कमेटी में पेश होने तक के लिए तैयार नहीं है। जब जामिया का वाइस चांसलर ही ताउन नहीं कर रहा तो फिर बजाहिर यही लगता है कि दाल में काला नहीं बल्कि सारी की सारी दाल ही काली है। इस वीडियो स्कैंडल की गूंज कौमी असेंबली तक पहुंच चुकी है। ऐवान में इस मामले पर बात की जा रही है। कायमा कमेटी के खसूसी इजलास मुनक्किद हो रहे हैं क्योंकि ये इतना खौफनाक स्कैंडल है कि इसने मुआशरे की चूलें हिला दी हैं। मुल्क भर की यूनिवर्सिटीज में पढ़ने वाली तालिबात को अपने ही घरों में मशकूक नजरों से देखा जा रहा है। खौफजदा वालदैन अपनी बच्चियों को घर बिठाने पर मजबूर हो गए हैं। अगर इन दरिंदों को अब नकेल न डाली गई तो फिर मेरी, आपकी, हम सब की बहनें, बेटियां और बच्चियां बाहर निकलकर अपने इल्म की प्यास नहीं बुझा सकेंगी। रुकने कौमी असेंबली आलिया कामरान ने इस्लामिया यूनिवर्सिटी का वीडियो स्कैंडल ऐवान में उठा दिया। उन्होंने कहा कि अगर इस किस्म का वाकया किसी मदरसे में होता तो हाहाकार मच जाती, लेकिन अब पूरे ऐवान को सांप सूंघ गया है। उन्होंने इस तमाम तर वाकये की तहकीकात कराने और रिपोर्ट पब्लिक करने का मुतालबा किया है। जमात इस्लामी के मौलाना अब्दुल अकबर चतलाली ने लोगों के मजीद होश उड़ा दिए हैं। इनका कहना है कि मुल्क के तमाम तालीमी इदारों में नशा सप्लाई किया जा रहा है। इनका सबसे अहम तरीन मुतालबा यह है कि हुकूमत तमाम यूनिवर्सिटीज की मॉनिटरिंग का मैकेनिज्म बनाए। यह मुतालबा इस वक्त पूरी कौम का मुतालबा है क्योंकि किसी भी यूनिवर्सिटी में कानून नाफिज करने वाले इदारों को जाने की इजाजत आम तौर पर नहीं होती। कैंपस की अपनी सिक्योरिटी होती है जो मामलात देखती है। अगर कभी तलबा तंजीमों में लड़ाई झगड़ा हो तो पुलिस बुलाई जाती है। इसलिए मंशियात फरोशों और हवस के पुजारियों को जामिया सबसे आसान जगह लगी कि यहाँ ना तो पकड़े जाने का खौफ है और ना ही किसी का डर। धड़ल्ले से मंशियात का कारोबार चलाओ और साथ ही यूनिवर्सिटी को फहाशी का अड्डा ये चकला बना दो, कोई रोकने वाला नहीं है। प्यारे साथियों, मामला कौमी असेंबली गया तो फिर कायमा कमेटी ने इस स्कैंडल पर अहम तरीन इजलास तलब किया, जिसमें भावलपुर की इस्लामिया यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर को तलब किया गया।
اور اب آپ ان کی اکڑ ملاحظہ فرمائیں کہ انہوں نے قائمہ کمیٹی کو بھی کسی خاطر میں لانے کی زحمت گوارا نہیں کی اور وہ اجلاس میں ہی نہیں گئے۔ اب یقینی طور پر انہیں بہت ہی اہم ترین اور سرکردہ لوگوں کی سرپرستی اور پشت پناہی حاصل ہے، اس لیے وہ منمانی کر رہے ہیں۔ اب اس کا واحد حل یہ ہے کہ اس سارے سکینڈل کی تفتیش اور تحقیقات کے لیے JIT بنائی جائے اور ایک ریٹائرڈ جج یا سپریم کورٹ کا حاضر جج اس مشترکہ تحقیقاتی ٹیم کی نگرانی کرے۔ ٹیم کسی بھی قسم کی دھونس، دھاندلی، دھمکی اور دباؤ سے بالا تر ہو کر کام کرے۔ جو بے گناہ یا بے قصور ہو اسے کلین چٹ دے کر چھوڑ دیا جائے، لیکن جو بے ضمیر، بے غیرت، گھٹیا اور نیچ لوگ اس گندے دھندے میں ملوث ہوں ان کے ساتھ ایسا سلوک کیا جائے کہ آنے والی نسلوں کے لیے عبرت کا نشان بن جائے اور لوگ چنگیز خان اور ہلاکو خان کی دہشت کو بھول جائیں۔ معصوم بچیوں اور بھولی بھالی طالبات کو ورغلا کر، جھانسے دے کر اور بلیک میل کر کے اس قسم کے غلیظ اور مکروہ کام کروانے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں ہو سکتے۔ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے تعلیم کا اجلاس مخدوم سید سمیع الحسن گیلانی کی زیر صدارت ہوا، جس میں وائس چانسلر ڈاکٹر اطہر محبوب سے بریفنگ لی جانی تھی، لیکن ان کی اکڑ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی۔ کمیٹی نے اگلے اجلاس میں DPO بھاولپور کو بھی طلب کر لیا ہے تاکہ اس سارے معاملے میں پولیس کا موقف بھی لیا جا سکے۔ ویسے ابھی تک تو اس کیس میں پولیس کا کردار انتہائی شاندار لگ رہا تھا کہ اب اوپر سے احکامات آ گئے ہیں، جس کے بعد پولیس نے روایتی سستی اور کاہلی کا مظاہرہ کرنا شروع کر دیا ہے۔ پولیس نے چیف سیکیورٹی آفیسر اعجاز شاہ کے بعد جامعہ کے 2 مزید عہدیداروں، جن میں خزانچی پروفیسر ڈاکٹر ابو بکر اور ٹرانسپورٹ افسر الطاف کو بھی گرفتار کر لیا ہے۔ چیئرمین HEC ڈاکٹر مختار احمد کا کہنا ہے کہ اگر الزامات درست نکلے تو ان تینوں درندوں کو سرعام سزا دی جائے گی۔ اب بندہ چیئرمین صاحب سے پوچھے کہ حضور یونیورسٹیز کا معاملہ تو ہائر ایجوکیشن کمیشن دیکھتا ہے۔ یہ کمیشن بنائے اس لیے گیا تھا کہ محکمہ تعلیم کی بجائے ملک بھر کی تمام جامعات کو یہ کمیشن مانیٹر کرے، لیکن وہ خود یا ان کے افسر کتنی مرتبہ بھاولپور یونیورسٹی گئے یا اب اتنا بڑا سکینڈل سامنے آنے کے بعد انہوں نے کیا انکوائری کرائی؟ HEC کی ساری کاروائی صرف ایک آن لائن اجلاس بلانے تک محدود ہے۔ ہماری رائے میں تو اگر HEC اب بھی خواب غفلت سے بیدار نہیں ہوئی تو اس پر ہائر ایجوکیشن کمیشن کو ہی تالا لگا دینا چاہیے۔ ناظرین گرامی، اس واقعے کے سامنے آنے کے بعد وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی صاحب نے 72 گھنٹوں میں رپورٹ طلب کی تھی اور اب تو اس واقعے کو تقریباً 4 دن گزر چکے ہیں، لیکن ابھی تک مزید ملزمان کے گرد شکنجہ کسا نہیں جا سکا۔ قوم محسن نقوی سے بھی سوال کر رہی ہے کہ حضور ایک سابق وفاقی وزیر کے بیٹے کا نام اس سکینڈل سے جوڑا جا رہا ہے، کیا وزیر اعلیٰ پنجاب اور محکمہ داخلہ پنجاب ستو پی کر سو رہے ہیں؟ اب تک اس ملزم کو کیوں کال کوشری میں نہیں ڈالا گیا؟ اگر وہ بے قصور نکلے تو بے شک آپ اسے چھوڑ دیں، لیکن فی الحال اسے گرفتار کر کے اس کے خلاف انکوائری کرائیں۔ اسی طرح جس با اثر خاتون سیاسی لیڈر سے متعلق افواہیں اور چہمگوئیاں کی جا رہی ہیں، اس کی بھی جامع تحقیقات کرائی جائے۔ ویسے انویسٹیگیشن تو اس بات کی بھی ہونی چاہیے کہ کیا واقعی ان بچیوں کو بلیک میل کر کے ان سے بیوروکریٹس اور سیاسی لوگوں کی ویڈیوز بنوائی جاتی تھی، اور یونیورسٹی کے کون کون سے اساتذہ اس دھندے میں ملوث تھے؟ جو پولیس کل تک خوب پھرتیاں دکھا رہی تھی، وہ اب کہہ رہی ہے کہ جناب ہم تو صرف منشیات کے معاملے میں انویسٹیگیشن کر رہے ہیں کیونکہ ہمارے پاس جنسی ہراسانی کی کوئی شکایت نہیں آئی۔ اب بندہ پولیس سے پوچھے کہ پورے ملک میں آگ لگی ہوئی ہے، آپ کو اب بھی شکایت کا انتظار ہے، ثبوت آپ کو مل چکے ہیں، ویڈیوز آپ کے پاس ہیں، تو آپ کسی کی شکایت کا انتظار کیوں کر رہے ہیں؟ کیسی مذکہ خیز بات ہے کہ پولیس کے سامنے کوئی بندہ کسی کو قتل کر دے اور پولیس موقف دے کہ کوئی شکایت کرے گا تو ہم ملزم پکڑیں گے۔ پولیس کی حراست میں موجود یونیورسٹی کے چیف سیکیورٹی آفیسر اعجاز شاہ کے اعترافی بیان کی ویڈیو وائرل ہوئے بھی 3 دن ہو چکے ہیں، جس میں وہ پٹر پٹر سب راز اگل رہا ہے کہ فلاں فلاں ڈپارٹمنٹ کے فلاں فلاں پروفیسر اس کے ساتھی ہیں، لیکن اس کے باوجود ابھی تک سب لوگ آزاد پھر رہے ہیں۔ اعجاز شاہ نے جن لوگوں کے نام لیے ہیں ان میں ڈاکٹر ابو بکر تو گرفتار ہیں، لیکن باقی افراد میں ڈاکٹر رانجھا، ڈاکٹر سلیم، ڈاکٹر عمران اور ڈاکٹر طاہر ابھی تک باہر گھوم رہے ہیں۔ پولیس نے انہیں تفتیش تک میں شامل نہیں کیا۔ جب وہ سارے ثبوت اور شواہد مٹا دیں گے تو پھر پولیس دکھانے کے لیے انہیں گرفتار کر لے گی یا شامل تفتیش کرے گی، اور پھر وہی ہوگا جو اس ملک میں ہوتا آیا ہے۔ باخبر ذرائع کا دعویٰ ہے کہ دوران تفتیش اعجاز شاہ نے بتایا کہ ہر ڈپارٹمنٹ میں کم از کم 5 میں سے 3 ٹیچر اس کے گروپ میں شامل ہیں۔ یہ تمام لوگ نہ صرف طالبات کے ساتھ جنسی ہراسانی میں ملوث ہیں بلکہ مالی کرپشن بھی کرتے ہیں۔ یہ پنجاب حکومت اور پولیس کا ٹیسٹ کیس ہے کہ پورے ملک کی نظریں